جائے تو پوری تقریر جس کا سے ماشاءاللہ تو سارے علم دوست بندے ہو تو سنی سکول آف تھاٹ کے اندر کے عقیدہ ہے کہ جڑا حضور نے ایک صحابی کا بھی گستاخ ہوئے وہ پیر نہیں ہو سکتا وہ صوفی نہیں صوفی ہوئے جی میرے اندر ادب بھریا ہوئے حضور دی آل دا بھی حضور دے اصحاب دا جس کا سے وچ نہیں خیر ادب دا اصحاب اتے او ہاتھ نہیں چمن دیکھا من سب نبی فقتلو من سب نبی فقتلو من سب نبی فقتلو یہ بھی سونا بیچ رہے ویسے یہ سے پڑھنا ہے ایسی ہر صحابی نبی جنتی جنتی اچھے پڑھنا سی بچوں بھی